السلام علیکم دوستو، میں محمد حذیفہ اشاعتی اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامی جنرل نالج یوٹیوب چینل۔ دوستو آج کی یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جن کا خوش قسمت نام توصیف ہے، جو اپنے بچوں کا نام توصیف رکھنا چاہتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ نام توصیف، انگریزی میں اس کی سپیلنگ آتی ہے TAUSEEF اور اس کے معنی ہے خوبی بیان کرنا۔ تفصیل، توصیف الہی، توصیف علی، اس طریقے سے لوگ نام رکھتے ہیں۔ جنس لڑکا، زبان عربی، مذہب مسلم، لکھی نمبر 10، موافق دن جمعہ ہوتا، موافق رنگ نیلا بنفسی کالا، موافق پتھر نیلم، موافق دھاتے لوہا۔ مزید تفصیل کے ساتھ سنیے، اور اگر آپ چاہیں تو اس کی اسکرین شاٹ لے کر اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ توصیف نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ توصیف نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ توصیف نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 10 مانا جاتا ہے۔ توصیف نام کا مطلب خوبی بیان کرنا ہے۔ جبکہ خوش قسمت دنوں میں جمعہ ہفتہ شامل ہے۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہندسوں کے حساب سے لوہا شامل ہے۔ توصیف نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں نیلا بنفسی کالا شامل ہے۔ توصیف نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں نیلم شامل ہے۔ دوستو اگر آپ توفیق نام کے معنی جاننا چاہتے ہیں تو اس کی لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔